میں نہیں آتا کسی کو نہیں آ رہے سیکھا سر کر کے نہ بھی محمد کو نہیں پڑے اپنے دل سے قبر حسین کیا ہے جس کی مار پھسا ہے ایک جملہ اور سنو ایک بند پڑھن کر کو دعا دما اے جوڑی چار دعا میں مالک کے ساتھ سانو خاندان دے نال او جان نصیب کرے دیکھنی جتھے بہن اپنی اکھاں دے نال بھیان نو کوندا ویکھ رہی ہے قبلہ مالک کو سلام کریں گے بابا جی دے خیر سلام جی کوئی تھی نہ ہوگی نا اس بندے پردے کا احساس نہیں ہو سکتا گل تو سمجھے گل جملہ پڑھا چھ پتر ہونا دعا ہونا اللہ کی بھی ضرور ہے کہ مطلب بھی آ جائے کہ اس کو پردے کی پالنا شروع کرنا کتنی مطلب قربان جاؤں بڑے آئے کرو کتنی پردے کی عادت پانا کتنا بڑا پردے کی پالنا کہ سب کا بھرا بھی آئے نا کہ بہن منہ لکا کے رکھے یہ پردے کی عادت کا معیار ہو کتنا اٹھارہ سال تک اسی طرح اس کو پروان چڑھانا جرا اٹھارہ سال کی ہو جائے تو پھر بھی لے کے نا شام آ جائے جب شام کے بازار سے بھی تو پھر پہلا قدم رکھنا تو سکتا پھر بھی تو پاس لے کے بیٹا سر کو شاد ہے یار اس کو جا کر جوڑ نہیں میں تم کو اپنے کرنا بھی ہاتھ جوڑ کر کے بابا نے مر مر دینا چار پر دن بار کر دی اور اس نے انہیں نظر آنے میں نہیں کر کے ہائی کی ایسا جو تینوں کے سامنے نہیں جاتی ہوئی شرابی کے سرکار کو ایک اندری ہے میرے بات میں مر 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 نہات چادر چپ کر کے دیتی ہے اس نے